السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ خیر سے تو بچے سے تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے آپ کا بھائی جو ہے نا تھوڑا موٹا ہو گیا، ڈولے چھوڑے تھوڑے چھوٹے ہو گئے، تو ہم لوگ ابھی ارادہ کر رہے ہیں کہ جائیں گے جم۔ تو ابھی ہمارے پاس ہمارا پارٹنر ہے جو ہے نا مولانا صاحب، کیا کہتے ہیں مولانا صاحب جم کے بارے میں؟ السلام علیکم ہارون، خیر سے ٹھیک ٹھاک؟ ویسے یار جم تو بہت اچھا سوچا آپ نے، ان شاء اللہ یہ اینڈ تک کرنا ہے جم، ان شاء اللہ پھر جا کر کے جو اچھا سے اچھا جم اس میں ان شاء اللہ داخلہ لے کر کے، چلو میں تو ریگولر کرتا رہا تو آپ کے لیے داخلہ لے لوں گا۔ اچھا ٹھیک ہے، مسئلہ نہیں ہے، آپ بھی ہمارے ساتھ کلب میں جا رہے ہیں اور فٹنس کرتے رہیں گے ان شاء اللہ، تاکہ عمر میں بھی اضافہ ہو جائے اور جسم بھی چست رہے، آگے جا کر کے پھر ان شاء اللہ مقابلے کرتے رہیں گے۔ تو جی بھائی ٹھیک ہے، شکریہ مولوی صاحب۔ تو یار ڈولے چھوڑے تھوڑا وہ ہو گئے، چھوٹے ہو گئے، پیٹ میٹ بڑھ گیا، تو بہت سین خراب ہو گیا بھائی جان۔ ہم لوگ کرنا چاہیے جم، ان شاء اللہ جب جائیں گے پھر آپ کو بڑے ویڈیو میں، بڑے ویلوگ میں آپ کو سب کچھ دکھائیں گے، کون سے جم ہم لوگ داخلہ لیں گے، کتنا فیس ہوئے گا اور کہاں پہ ہوائے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔